बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। 7 दिसंबर और इतवार का दिन, ताज़ा तरीन खबरें, इत्तलात और तबसरे पाकिस्तान के हालात वाक़यात और सियासी सूरत-ए-हाल का लेते हैं जायज़ा। DGISPR ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके आफ्टर शॉक्स, ज़लज़ले के झटके अभी तक महसूस किए जा रहे हैं। और कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सारी क़यादत जमा हुई और उन्होंने एक भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। और उस भरपूर प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब के साथ डट कर खड़ी है। और वो रहनुमा भी जो पहले नर्म रवैया इख्तियार करते थे और सुलहजू थे और सुलह की कोशिश कर रहे थे, वो भी कल डट कर मैदान में आ गए हैं। और उन्होंने DGISPR की तरफ से जो मुग़ल्लिज़ात कही गई, उन मुग़ल्लिज़ात की सख्ती से न सिर्फ मज़म्मत की है, बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुतालबा किया है कि DGISPR अहमद शरीफ चौधरी अपने अल्फाज वापस लें और मुआफ़ी मांगें। और उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, ये एक सरकारी मुलाजिम को इसका इख्तियार हरगिज़ नहीं था। उन्होंने अपने हदूद से तजावुज़ किया। उन्होंने आइन अपना जो हल्फ उठाया आइन का, उस आइनी हल्फ की खिलाफ वर्जी की है। और सबसे बढ़कर ये कि जो ब्रेकिंग न्यूज़ में दूंगा, उसमें अफ़वाज पाकिस्तान के सबसे सीनियर मोस्ट मुसल्लह अफ़वाज के जो सबसे सीनियर मोस्ट जिंदा अफसर हैं, और उन्होंने भरपूर तरीके से जनरल आसिम मुनीर साहब के खिलाफ आवाज़ हक बुलंद कर दी है। ये खबर भी आपके साथ मैंने शेयर करनी है। लेकिन पहले ज़रा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो गुफ्तगू हुई, वो ज़रा मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। बैरिस्टर गौहर थे, सलमान अकरम राजा साहब थे, असद कैसर साहब थे और दीगर सारी की सारी क़यादत मौजूद थी। और सबसे पहले असद कैसर, जो कि इंतहाई मसलहत पसंद हैं, उन्होंने कहा कि तुम होते कौन हो इमरान खान साहब की मुलाकातों पर पाबंदियां लगाने वाले। और उन्होंने ख़ास तौर पे मुस्लिम लीग नवाज़ अता तारड़, आज़म नज़ीर तारड़ को भी आड़े हाथों लिया कि तुम तो एक खुद हारे हुए शख्स हो, जाली फार्म 47 के, तो तुम्हारी हैसियत क्या है कि इमरान खान के ख़िलाफ़ पाबंदियाँ लगाओ? ये नहीं हो सकता। और साथ ही साथ मंगल के रोज़ उन्होंने ऐलान किया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, कि हम अडयाला जेल जाएंगे, वहाँ पे मज़ाहमत भी करेंगे और धरना भी देंगे और मुलाकात के लिए हर सूरत में हम हाजिर होंगे। क्योंकि इससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को काफ़ी ज़्यादा धमकियाँ लगाई गईं। और उन धमकियों की तफसीलात ये है कि तकरीबन 134 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, जिनमें MNAs, MPAs, सेनेटर्स, वफाकी वज़रा साबिक मौजूद बहुत सारे जो क़यादत है, सारी की सारी क़यादत का नाम ECL में डाल दिया गया है। यानी वो पाकिस्तान से बाहर नहीं जा सकते। कुछ 9 मई की आड़ में ये सब कुछ किया गया और कुछ अदरवाइज कर दिया गया 134 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को। और दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से जो चिट्ठी मौसूल हुई है बैरिस्टर गौहर को, उसमें उन्होंने कहा है कि हम आपको पार्टी का चेयरमैन तस्लीम नहीं करते, एक्नॉलेज नहीं करते। यानी हर तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे हमला हो चुका है। तो उसमें सलमान अकरम राजा साहब ने कहा कि जबर और धौंस से तरक्की होना होती तो जनरल अयूब खान, ज़ियाउल हक और परवेज़ मुशर्रफ के दौर में हो गई होती। हर बार अशराफिया अमीर हुए और अवाम गरीब हुए, और आज फिर अवाम को मकालमे में शामिल करने की ज़रूरत है। और बजाय इसके कि धोखा दिया जाए, नतीजा वही होगा जो माजी में हुआ है अगर धोखा दिया गया तो। और पाकिस्तान की सलामती चाहते हो तो फिर अपनी आइनी हदूद में वापस चले जाओ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ख़त्म करने का जो ख्वाब है वो जहन से निकाल दें। अगर आपका ये ख्याल है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक नोटिफिकेशन के ज़रिए आप ख़त्म कर देंगे, तो ये नहीं होगा। इससे पहले भी ज़ियाउल हक ने भी कोशिश की थी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को 11 साल कुचलते रहे वो, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज भी मौजूद है और ज़ियाउल हक का नाम लेने वाला कोई भी नहीं है। इसी तरीके से मुस्लिम लीग नवाज़ को भी ख़त्म करने की कोशिश की गई, लेकिन मुस्लिम लीग नवाज़ आज है, और अगर वो ख़त्म हुई तो अपने करतूतों की वजह से हुई है। आवाम ने उसे मुस्तरद किया है, तो मुस्लिम लीग नवाज़ भी कमज़ोर हुई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी उस वक्त कमज़ोर हुई जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप जरदारी एंड कंपनी ने अवाम से अपना राब्ता तोड़ दिया। जब यह रिश्ता कमज़ोर हुआ
تو خود بخود ہی پاکستان پیپلز پارٹی بھی کمزور ہو گئی. وہ جنرل ضیاء الحق کے نوٹیفیکیشن یا ان کے ماشاء اللہ یا ان کی فستائیت کی وجہ سے پیپلز پارٹی ختم نہیں ہو سکی تھی. اسی طریقے سے مسلم لیگ نواز پرویز مشرف کی فستائیت اور انتقام کی وجہ سے بالکل کمزور نہیں ہوئی. اب وہ جب کمزور ہوئی تو وہ اس وقت ہوئی جب آل شریف نے، محترمہ مریم سمیت سب نے جب بوٹ پالش کو ترجیح دی اور ووٹ کو عزت دو کے بجائے بوٹ کو عزت دو کا نعرہ لگایا، تو تب جا کے مسلم لیگ نواز ختم ہوئی. اس لیے سلمان اکرم راجہ صاحب اور دیگر قیادت نے کہا کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کو ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے ختم کر دیں، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کا تعلق عوام سے جڑا ہوا ہے. اس لیے جب تک عمران خان کے ساتھ پاکستان کے عوام ہیں اور جب تک عمران خان پاکستان کے عوام کی بات کرتا رہے گا، اس کے حقوق کی بات کرے گا، تو تب تک پاکستان تحریک انصاف کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. اور پھر اسد کیسر صاحب نے اور باقی لیڈرشپ نے یہ بھی کہا کہ عمران خان ایک قومی ہیرو ہے اور اس کو اینٹی اسٹیٹ کہنا، غدار کہنا، دہشت گرد کہنا یہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی بھول ہے، اور ڈی جی آئی ایس پی آر نے اپنے حدود سے تجاوز کیا ہے اور اس کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ ایک قومی ہیرو جس نے کھیلوں کے میدان میں پاکستان کو ورلڈ کپ جتوایا اور اس کے بعد سوشل اور ویلفیئر کے کام میں ہسپتال تعمیر کیے اور مہنگے ترین ہسپتال، سستا ترین علاج، شوکت خانم میموریل ہسپتال قائم کیے. اس کے بعد مفت تعلیم کے طور پہ انہوں نے یونیورسٹی میں تعلیمی شعبے میں کام کیا. یہ سب کچھ کیا. اس لیے ایسے لیڈر کو یہ کہنا کہ وہ جناب اینٹی اسٹیٹ ہے تو خود اپنے گریبانوں میں جھانکنا چاہیے. لہٰذا پاکستان تحریک انصاف نوٹیفیکیشن کے ذریعے اور دھمکیوں کے ذریعے ختم نہیں ہوگی. اور سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ عمران خان نیشنل سیکورٹی تھریٹ نہیں ہے. عمران خان نے اس ملک کو جوڑ کر رکھا ہوا ہے اور عمران خان نے کروڑوں نوجوانوں کو اس بیانی کے ساتھ جوڑ کر رکھا ہے، اور اگر عمران خان درمیان میں سے نکل جائیں تو پھر پاکستان کے عوام اور پاکستان کی ریاست اور پاکستان کی فوج کے درمیان کوئی بندہ نہیں ہے جو اس تعلق کو جوڑ سکے. تو اس لیے جو اس ملک کی ریڑھ کی ہڈی رکھتا ہے وہ عمران خان کا بیانیہ ہے، جس نے پاکستان کے عوام کو، کروڑوں عوام کو اندرون اور بیرون ملک جوڑا ہوا ہے، ایک رسی میں پرویا ہوا ہے. تو اس لیے سلمان اکرم راجہ صاحب نے واضح طور پر یہ کہا، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ پہلی بار نہیں ہوا کہ ایک مقبول لیڈر کو جو ہے وہ اس طریقے سے نشانہ بنایا جا رہا ہے. اس سے پہلے بھی محترمہ بے نظیر بھٹو اور نواز شریف اور ذوالفقار علی بھٹو صاحب، محترمہ فاطمہ جناح اور شیخ مجیب، یہ سب کے سب مقبول لیڈر تھے اپنی جماعتوں کے، ان سب کو نشانہ بنایا گیا. یہاں تک کہ خیبر پختونخوا میں عوامی نیشنل پارٹی کی لیڈرشپ کو نشانہ بنایا گیا. لیکن اس سب کے باوجود یہ جو کرنا چاہ رہے تھے کہ مقبول ترین لیڈرشپ کو ہٹا کے اپنی پسند کے پپٹس لانا چاہ رہے تھے، وہ تجربے ناکام ہوئے ہیں، اور یہ ایک واضح طور پر حقیقت ہے. اور بیرسٹر گوہر جو کہ آج سے پہلے صلح کی کوشش کر رہے تھے، انہوں نے کل واضح طور پر کہا کہ تحریک انصاف کی قیادت اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے خلاف اور عمران خان کے خلاف جو الفاظ ڈی جی آئی ایس پی آر نے بیان کیے وہ ناقابل برداشت ہیں اور قابل مذمت ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم نے بہت کوشش کی کہ پاکستان تحریک انصاف اور فوج کے درمیان، ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے درمیان، ملٹری لیڈرشپ کے درمیان معاملات بہتر ہوں، مذاکرات ہوں، لیکن ہماری کسی بھی دعوت کا، کسی بھی پیشکش کا جو ہے وہ مخلصانہ طریقے سے جواب نہیں دیا گیا. اور یہ افسوس ہے کہ ایک ادارے کی افسر کی طرف سے، ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف سے نامناسب اور غلط الفاظ استعمال کیے گئے ایک منتخب لیڈرشپ کے خلاف اور ایک مقبول ترین قیادت کے خلاف، اور اس کی انہوں نے واضح طور پر مذمت کی. اور انہوں نے کہا کہ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو یا عمران خان کو مائنس کرنا چاہتے ہیں تو یہ بات بھول جائیں، اور اگر ایسی حرکت کرنے کی کوشش کی تو پھر ایسی کی تیسی جمہوریت کی بھی ہوگی اور ایسی کی تیسی پھر سب کی ہوگی. پھر مائنس عمران خان نہیں ہوگا، پھر مائنس آل ہوگا، اور پھر کوئی اور آئے گا جو یہ ساری صورتحال کو سنبھالے گا. اصل وجہ بھی یہی ہے، اصل مسئلہ بھی یہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو کچلنے کا جو پلان ہے، کیونکہ اس کے ساتھ ساتھ شہباز شریف صاحب بھی میدان میں آ چکے ہیں، مریم صاحبہ بھی کل رونما ہوئیں، وہ بھی منظر عام پہ آ گئیں، اور آل شریف کے ساتھ جڑے ہوئے جو ان کے خاص وزراء ہیں وہ بھی کل میدان میں آئے اور نظر آئے ٹی وی ٹاک شوز میں، پریس
टॉक में, मीडिया टॉक में वो नज़र आए। और कल फिर उनके जान में जान आई हुई थी, क्योंकि लगता ये है कि नोटिफिकेशन जो ताख़ीर से हुआ, 7 दिन की ताख़ीर से, अब उसकी माफ़ियाँ तलाफ़ियाँ मांगी जा रही हैं और आले शरीफ की तरफ से कहा जा रहा है माई बाप हमें जो कहेंगे हम वही करेंगे, और हम आपसे बढ़कर इमरान खान को गालियां भी देंगे, सब कुछ करेंगे, लेकिन बस आप हमें माफ़ कर दें। और उसके बदले में मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो अब जनरल आसिम मुनीर साहब को जो लॉलीपॉप दे रही है, जो यकीन दहानियाँ करवा रही है, जो उनके सामने सरबसरूद है, वो ये है कि जनाब आप ताहयात हैं, अब आपके अलावा हमारा कोई नहीं है, हम आपके हैं और आप हमारे हैं, लिहाजा जब तक आप चाहेंगे, जब तक आप जिंदा सलामत हैं, जब तक आप चाहेंगे उस वक्त तक आपके लिए ये ओहदा खाली है। हमने आइन में तरामीम करके सब कुछ ऊपर की जो 64 साल की उम्र है उसका भी खात्मा कर दिया है। अब आप जब तक चाहें और हम जब तक हैं उस वक्त तक आपको एक्सटेंशन देते रहेंगे। ये राना सनाउल्लाह साहब ने कल आके बयान कर दिया है। तो इससे आप बखूबी अंदाज़ा कर सकते हैं कि जनाब ये जो लड़ाई है, ये लड़ने के लिए इस वक्त एक बड़ी स्ट्रगल की ज़रूरत है। और ये स्ट्रगल जो है वो सिर्फ इमरान खान की नहीं, बल्कि इसके लिए तलबा को आगे आना होगा, किसानों को, वकला को, जजेस को और जर्नलिस्टों को, सबको आगे आना होगा, सियासी जमातों को आगे आना होगा, क्योंकि मुस्लिम लीग नवाज़ और पीपल्स पार्टी से किसी खैर की तवक्को नहीं है, क्योंकि वो खुद हारी हुई हैं। और जो हारी हुई जमातें हैं उन्होंने क्या करना है, जो जाली फॉर्म 47 लेके बैठे हैं। कल ख्वाजा आसिफ साहब भी आए और अता ताड़ साहब भी आए और उन्होंने एक बयानिया बनाने की कोशिश की कि जनाब ये जो इमरान खान साहब की बहन इंडिया के सामने, इंडिया के टेलीविज़न चैनल पे गई तो ये बड़ा गलत किया, जबकि उसके मुकाबले में नवाज शरीफ साहब के 20 इंटरव्यू इंडियन मीडिया के सामने हैं और उसमें बबांगे दोहल उन्होंने पाकिस्तान की फ़ौज के शहीदों के, गाजियों के चीथड़े उधेड़े हुए हैं। जो नवाज शरीफ साहब ने जर्नैलों को तो छोड़े, बाकी सबको, और ख्वाजा आसिफ साहब की तो अपनी तकरीरें मौजूद हैं। और इसलिए शायद उनको शर्म भी नहीं आती, झूठ बोलने से पहले सोचते भी नहीं हैं, क्योंकि फिल फॉर सोशल मीडिया पे, डिजिटल मीडिया पे उन सब की पुरानी तकारीर आ जाती हैं, जो उनका खुब्स है, खुब्स बातन, वो सारा ज़ाहिर हो जाता है। इसके साथ साथ जी इमरान खान साहब के जो पॉलिसी है उसके बारे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से वाज़ेह तौर पर कहा गया कि सवाल ही पैदा नहीं होता कि अब इमरान खान साहब की किसी बात को हम डिसओन करें, नहीं करेंगे, और जो वो अंदर से पैगाम देते हैं उस पैगाम पर अमल दरामद भी होगा और उसको हम ओन करते हैं। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान, इमरान खान जो हैं वो कुल इख्तियार रखते हैं, उन पर किसी किस्म की कोई कदगन नहीं है। सलमान अकरम राजा साहब ने भी जो है वो आइनी और कानूनी एतबार से सारी बात की। तो वाज़ेह तौर पर कल ये बाकायदा तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से एक पहला मुफस्सल और मुदल्लल किस्म का एक रद्द अमल सामने आया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से। तो लिहाजा उन्होंने DGISPR को के बयान को और DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस को शदीद तरीन मजम्मत करके रद्द कर दिया और मुआफ़ी का मुतालबा किया। इसके साथ साथ जी जो मेरे सामने कुछ और भी हैं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ये भी कहा गया कि हमने सब कुछ जो जमहूरियत के लिए और मुल्क के लिए बर्दाश्त किया, लेकिन अब लगता है कि हमें एक वाज़ेह तौर पर जिद्दोजहद करना पड़ेगी। तैमूर झगड़ा ने यह कहा कि ये जंग अब आसान नहीं रही और ये कफन बांधने से भी नहीं लड़नी होगी, बल्कि जिस तरह बाचा खान, गांधी और नेल्सन मंडेला और दीगर लीडरों ने जिद्दोजहद की, हमें भी वैसी ही जिद्दोजहद करना होगी। और इसके साथ साथ जी जो ख्वाजा आसिफ साहब की मैं आपको बता रहा था, वो कहते हैं PTI का फ़ौज के खिलाफ ज़ुबान इस्तेमाल करना मुल्क दुश्मनी और DGISI का रद्द अमल नहायत मुनासिब और मुतवाज़न था। तो ख्वाजा आसिफ साहब और DGISPR जो हैं वो बदज़ुबानी में मुकाबला कर रहे हैं, इसके अलावा तो कोई मुकाबला नहीं है। बदज़ुबानी में, बदकलामी में, मुग़लज़ात में ये आपस में मुकाबला कर रहे हैं और दोनों के मुँह से जब भी निकला है वो जहर ही निकला है। और कभी भी इनके मुंह से कोई अच्छे अल्फाज मैंने आज तक नहीं सुने कि जो अच्छे अल्फाज हों जिनको सुन के इंसान कहे कि नहीं ये बहुत अच्छे तरीके से बात कर रहे हैं और इन पे अमल करना चाहिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और इसके साथ साथ जी ख़ास तौर पर ही अवामी नेशनल पार्टी की तरफ से रद्द अमल आ चुका है, वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो DGISPR ने कहा उसकी मजम्मत।
اور اس کے ساتھ ساتھ کامران مرتضی صاحب نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی اپوزیشن کی سب سے بڑی جماعت ہے اور قائد حزب اختلاف لانا ان کا حق ہے، کیونکہ اسپیکر بھی اور چیئرمین سینٹ بھی یعنی کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نواز دونوں اس حمام میں ننگے ہیں، اور وہ محمود خان اچکزئی صاحب کو اور سینیٹر راجہ ناصر عباس صاحب کو بطور لیڈر آف اپوزیشن وہ ان کی تقرری نہیں کر رہے۔ مولانا حافظ حمداللہ صاحب جی جمعیت علماء اسلام، انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کی سیاست میں تو فاطمہ جناح کو بھی معاف نہیں کیا گیا اور ان کو بھی غدار قرار دیا گیا، کیونکہ وہ ایک جرنیل کے مقابلے میں سویلین بالادستی کی جنگ لڑ رہی تھیں محترمہ فاطمہ جناح۔ اس لیے انہوں نے کہا کہ یہ سب کچھ جو چل رہا ہے یہ اسی سوچ کی عکاسی ہے۔ اور جو میں نے آپ کو بتایا تھا جی، حکومت کی پی ٹی آئی کے 132 رہنماؤں کے نام ای سی ایل میں ڈالے گئے ہیں اور یہ سب کچھ کیا گیا، جبکہ قائد اعظم محمد علی جناح واضح طور پر ہماری مسلح افواج کے بارے میں ایک پالیسی دے چکے ہیں کہ پالیسی بنانا آپ کا کام نہیں ہے، آپ کا کام جو ہے، آپ کا کام وہی ہے کہ ملک کا دفاع کریں۔ پالیسی میکنگ میں، ڈیسیجن میکنگ میں آپ کا کوئی رول نہیں ہے، آپ صرف اسسٹ کر سکتے ہیں، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ لیکن یہ اسسٹ سے لے کے، اب اسسٹ تو بہت چھوٹا لفظ ہے، بلکہ سارے امور مملکت جو ہیں وہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی وساطت سے وہ اب خود وہ وزیر اطلاعات وہ خود ہی ہیں، وہ سب کچھ خود بن گئے ہیں، اور وزیر خزانہ بھی وہ خود ہیں، کیونکہ سارا کچھ وہیں سے ہوتا ہے۔ اور خاص طور پہ یہ جو پچھلے چند دنوں سے ہوا ہے، اور یہ بھی کہا گیا کہ عمران خان اور ان کی اہلیہ جو جیل میں ہیں، کسی کو محب وطن کا سرٹیفکیٹ لینے کی ان سے ضرورت نہیں ہے۔ ہم محب وطن تھے، ہیں اور رہیں گے، اور جنہیں عوام نے مسترد کر دیا ہے وہ ان کو حکمرانی پہ مسلط کیا گیا ہے، یہ سب کچھ نہیں ہو سکتا۔ اب میں آپ کو ایک اور سب سے امپورٹنٹ بات ہے وہ آپ کو سنوانا چاہتا ہوں، بلکہ بتانا چاہتا ہوں کہ افواج پاکستان کے اس وقت جو سینئر موسٹ آفیسر ہیں وہ ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمود احمد، اور ان کی عمر ہے 97 سال، اور سینچری سے 3 سال ان کی عمر کم ہے۔ بریگیڈیئر محمود احمد انہوں نے اپنا ایک بیان ریکارڈ کروایا ہے اور وہ بیان جاری کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ میری عمر 97 ہے اور مجھے نہیں معلوم کہ میں نے کب اللہ تعالیٰ کے پاس چلے جانا ہے، لیکن میں یہ آپ کو بتا دوں کہ پاکستان کا جو مستقبل ہے، جن عاصم منیر صاحب کو انہوں نے پیغام دیا ہے، جن عاصم منیر صاحب کو پیغام دیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ یہ پاکستان جو ہے 25 کروڑ عوام کا ملک ہے، اس لیے جنرل عاصم منیر صاحب کو پاکستان کے عوام کی ول آف دا پیپل کی جو پاکستان کے عوام کی مرضی اور منشا ہے، مینڈیٹ ہے، اس کا احترام کرنا چاہیے، آئین کا احترام کرنا چاہیے، قانون کا احترام کرنا چاہیے، اور یہ جو فرد واحد کی حکمرانی کا جو تصور ہے اسے نہ ماضی میں کبھی تسلیم کیا گیا نہ آئندہ کیا جائے گا۔ اور خاص طور پہ بریگیڈیئر احمد محمود صاحب نے کہا وہ استادوں کے استاد ہیں، اساتذہ کے اساتذہ ہیں۔ آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں کہ پاکستان کی تخلیق کو ہوئے ہیں 78 ایئرز، اور ان کی عمر 20 سال اس سے بھی زیادہ، یعنی کہ جب پاکستان بنا تو وہ 20 سال کے تھے، نوجوان تھے، فیلڈ میں آ چکے تھے۔ تو وہ بتا رہے ہیں، جنرل عاصم منیر صاحب کو مشورہ دے رہے ہیں کہ پاکستان کے عوام کے ساتھ مت ٹکرائیں۔ اور دوسرا یہ افواج پاکستان کو اور جنرل عاصم منیر کو کہا ہے کہ وہ اپنے جو حلف اٹھایا ہے انہوں نے کہ سیاست سے دور رہیں گے اور صرف دفاع پہ توجہ دیں گے، اور جو قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا افواج پاکستان کے بارے میں کہ ان کا دائرہ کیا ہوگا، تو بریگیڈیئر احمد محمود نے کہا ہے کہ جنرل عاصم منیر کو سیاست سے الگ ہو جانا چاہیے فی الفور، کیونکہ پاکستان کی ترقی اور پاکستان کی خوشحالی اور پاکستان کی سلامتی صرف ایک صورت میں ممکن ہے، اس کے علاوہ اور کوئی راستہ باقی نہیں ہے۔ علیمہ خان صاحبہ نے ڈراپ سائٹ کو جو انٹرویو دیا اس میں انہوں نے واضح طور پر کہا ہے کہ ہم کسی بھی صورت میں عمران خان صاحب پہ ٹارچر برداشت نہیں کریں گے، اور کسی بھی قسم کا ٹارچر ہو، ذہنی ہو، جسمانی ہو، ادروائز ہو۔ اور دوسرا یہ کہ عدالتی حکم ہے کہ 2 دن مختص کیے گئے ہیں، منگل اور جمعرات کا، تو ملاقاتوں کے لیے عمران خان صاحب سے، اور وہ جیل مینول کے مطابق، جیل قوانین کے مطابق یہ ہر قیدی کا حق ہے اور عمران خان کا بھی حق ہے، اور اس حق سے ہم کسی بھی صورت میں دستبردار نہیں ہوں گے، اور ہر صورت میں ہم جائیں گے اور اس اپنے حق کو حاصل کرنے کی کوشش کریں گے۔
اگر کوئی یہ سمجھتا ہے فرد واحد اور کوئی خواہ جتنا ہی طاقتور ہے، اگر وہ ہمیں اس سے باز رکھے گا دھمکیاں دے کر، پولیس کے ذریعے، تشدد کے ذریعے، جھوٹے مقدمات کے ذریعے، تو یہ نہیں ہو سکے گا۔ اس کے ساتھ حلیمہ خان صاحبہ نے یہ بھی کہا کہ سارے کا سارا کریڈٹ انہوں نے کہا کہ عمران خان کو جاتا ہے، کہ عمران خان کو توڑنے کی ہر ممکن کوشش کی گئی، لیکن عمران خان جو ہیں وہ ڈٹے ہوئے ہیں، اور یہاں تک کہ ان کی اہلیہ کو، ان کے بھانجے کو، ان کے فیملی ممبرز کو، ان کی بہنوں کو جو جیلوں میں بھی ڈالا گیا، جھوٹے مقدمات بھی قائم کیے گئے، لیکن ابھی تک معاملہ جو ہے وہ وہیں کا وہیں ہے، اور عمران خان صاحب کسی بھی صورت میں پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور وہ واضح طور پر کہہ چکے ہیں کہ میں ساری زندگی جیل میں گزار لوں گا، لیکن یہ جنرل عاصم منیر صاحب کا حکم جو ہے اس کی تابعداری کسی بھی صورت میں نہیں ہوگی۔ اس کے ساتھ جی انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان صاحب اگر رہا ہو گئے تو وہ انتقام نہیں لیں گے، بلکہ جو ان کے پاس جائے گا اور ان کے سامنے جا کے اپنی غلطی تسلیم کر لے گا تو عمران خان ایک رحم دل انسان ہے، وہ اس کو معاف کر دیں گے۔ اس لیے بہتر ہے کہ اس خوف کی وجہ سے کہ عمران خان باہر آ کے ان کے لیے کیا کرے گا، اس خوف کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ فسطائیت مسلط نہ کی جائے۔ یہ صورتحال ہے جناب، یہ سچویشن ہے، اور معاملات کچھ اس طرح سے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے بھی اب کھل کر آ گئے ہیں، اور انہوں نے بھی آ کے بتا دیا ہے کہ ہم بیرسٹر گوہر کو پارٹی کا چیئرمین تسلیم نہیں کرتے۔ تو اس لیے پاکستان تحریک انصاف کو انڈر پریشر کرنے کی بڑی کوشش کی جا رہی ہے، کیونکہ DGI/SPR احمد شریف نے جو کھچ ماری ہے اور بڑے پرلے درجے کی کھچ ماری ہے، اس کھچ سے توجہ ہٹانے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ اور آج پھر پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ بھی ہے، اور اس جلسے میں پشاور میں بہت بڑا اجتماع ہے، اس میں آج جواب دیا جائے گا عوامی سطح پر۔ فی الوقت اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔